بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. السلام علیکم. اے کیو ٹی وی سے دو اہم اعلانات کے ساتھ حاضر ہوں. ناظرین، دسمبر 2020 میں آ رہا ہوں کراچی، جہاں آپ کی اور میری ملاقات ہو سکتی ہے. آپ اگر میرے سے ملنا چاہیں تو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی بکنگ کروا سکتے ہیں. دوسرا اہم اعلان کہ جنوری 2021 سے علم نجوم یعنی ایسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ اگر علم نجوم سیکھنا چاہیں، دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ اس کا حصہ بن سکتے ہیں. ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، 6 ماہ کا یہ کورس ہے، اور کمپلیشن کے بعد ادارے کی جانب سے باقاعدہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. مزید کیا انفارمیشن ہے اس کے لیے آپ کو سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا میسج پہ رابطہ کرنا ہے. اللہ حافظ.